तमाम देखने और सुनने वाले प्यारे प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत बहादुर और बरगुजीदा बंदे थे। आपको कलीमुल्लाह का लक़ब दिया गया था। लक़ब की वजह ये थी कि आप अलैहिस्सलाम अल्लाह से बातें किया करते थे। बातें करने के लिए एक मखसूस जगह का इंतखाब किया गया था, जिस जगह को कोहतूर के नाम से जाना जाता है। अल्लाह ताला से बात करने का मर्तबा ये सिर्फ़ आपके अलावा और किसी के पास नहीं था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मामूल के मुताबिक अल्लाह ताला से मुलाकात के लिए कोहतूर की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में आपको एक औरत नज़र आई जो कि बहुत रो रही थी। आप अलैहिस्सलाम का दिल वैसे भी बहुत नरम था। उस औरत को देखकर आप भी गमगीन हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से रहा ना गया तो उस औरत की परेशानी का सबब पूछा, तो फिर उस औरत ने बताया कि वो बे औलाद है। लोग उसे बांझ होने का ताना देते हैं। उस औरत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से गुजारिश की कि वो अल्लाह ताला से दरियाफ्त करे कि उसे कभी औलाद होगी या नहीं। वो औरत जानती थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम होते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने औरत को यकीन दिलाया कि वो अल्लाह ताला से इस मामले की बात ज़रूर करेंगे। ये कहकर आप फिर से कोहतूर की तरफ चल दिए। अल्लाह ताला से मुलाकात के दौरान उस औरत का मामला बयान किया तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि उस औरत की किस्मत में यही लिखा है कि उसे कभी कोई औलाद नहीं होगी। उस औरत को चाहिए कि उस पर जो आजमाइश आई है उस पर वो सब्र करे। आप अलैहिस्सलाम ये सुनकर खुद भी गमगीन हो गए। जब आप अलैहिस्सलाम कोहतूर से वापस लौटे तो वो उस औरत को उसी जगह पर बैठा हुआ पाया जो कि आप अलैहिस्सलाम का ही इंतज़ार कर रही थी। तो आप उस औरत को अल्लाह का फ़ैसला सुनाया तो वो औरत बहुत गमगीन हो गई। आप अलैहिस्सलाम ने उस औरत को तसल्ली दी और ये भी कहा कि अल्लाह ताला के हर फ़ैसले में बेहतरी होती है, इसलिए वो सब्र से काम ले। औलाद अल्लाह ताला की देन होती है। वो जिसे चाहे बेटियां अता फरमाए, जिसे चाहे बेटे और जिसे चाहे दोनों ही अता फरमा दे। ये कहकर आप अलैहिस्सलाम वहाँ से चले गए। इस वाक़या को बहुत अरसा गुजर चुका था। एक दिन उस औरत के घर के पास एक दरवेश रोटी का सवाल कर रहा था। औरत के कानों में जब उस दरवेश की सदा पड़ी तो उसे रुक जाने को कहा और कुछ देर के बाद रोटी लेकर आ गई और उस दरवेश को रोटी दे दी। ये देखकर दरवेश बहुत खुश हुआ। दरवेश ने उस औरत को औलाद होने की दुआ दी और अल्लाह ताला ने उस दरवेश की दुआ कबूल कर ली और फिर अल्लाह ताला ने उस औरत को औलाद की नेमत से नवाज दिया। इस बात की खबर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुंची तो वो बहुत हैरान हुए, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो उन्हें बताया था कि इस औरत की किस्मत में औलाद का ना होना लिखा था, तो फिर ये कैसे मुमकिन हुआ कि उसे औलाद हो गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दोबारा कोहतूर पर गए और उस औरत के मामले के बारे में अल्लाह ताला से पूछा कि मैंने आपसे पूछा था कि इस औरत को औलाद होगी या नहीं, तो आपने फरमाया था कि औलाद उसकी मुकद्दर में नहीं है, तो ये कैसे मुमकिन हुआ कि उसे औलाद हो गई। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने एक शर्त रखी और अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इंसान का गोश्त लाने को कहा। दोस्तों, जब अल्लाह ताला अंबिया इकराम को किसी चीज़ का हुक्म दिया करते थे तो कोई भी अल्लाह ताला से सवाल नहीं किया करता था। इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की इस शर्त पर कोई भी सवाल नहीं किया और फिर अपनी बस्ती में जाकर लोगों को अल्लाह ताला का हुक्म सुनाया।
بستی والوں کو اللہ تعالیٰ کا یہ حکم بہت عجیب لگا اور سب کے دل میں یہ خوف بیٹھ گیا کہ یہاں خون نہ بہنے لگے۔ جب کوئی بھی اپنا گوشت دینے کو راضی نہ ہوا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام خالی پلیٹ لے کر اللہ تعالیٰ کے پاس کوہ طور پر واپس جانے لگے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ابھی راستے میں ہی تھے کہ انہیں راستے میں ایک درویش بیٹھا ہوا ملا۔ درویش کی آنکھیں بند تھیں اور چہرہ آسمان کی طرف اٹھا ہوا تھا۔ درویش کی زبان پر بس اللہ اللہ کا ہی نام تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس درویش کے پاس گئے اور اسے اللہ کا حکم سنایا تو درویش نے اپنی آنکھیں کھول کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف دیکھا اور بنا کوئی سوال کیے اپنا بازو آپ علیہ السلام کی طرف کر دیا اور کہا کہ میں حاضر ہوں۔ اس درویش نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے چھری لی اور اپنے بازو کا گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت خوش ہوئے۔ پھر آپ علیہ السلام اس درویش کا گوشت لے کر اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ آپ علیہ السلام ابھی کچھ دور ہی گئے تھے کہ اس درویش نے آپ کو پکارا اور کہا کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے گردن کا گوشت مانگا ہو، اور پھر اس نے اپنی گردن کے گوشت کاٹ کر آپ علیہ السلام کی پلیٹ میں رکھ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سے کوہ طور کی طرف اپنے قدم بڑھا دیے۔ اس درویش نے آپ علیہ السلام کو روک لیا۔ اس درویش نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پھر سے روک لیا اور کہا کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے سینے کا گوشت مانگا ہو، اور پھر اس نے اپنے سینے کا گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا۔ اور پھر اسی طرح سے اس درویش نے اپنے جسم کے ہر جگہ کا گوشت کاٹ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پلیٹ میں رکھ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پر جا کر گوشت سے بھری ہوئی پلیٹ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ گوشت کس سے لائے ہو؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے سارا قصہ بیان کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، یہ میرے بندے کا مجھ سے عشق ہے، اور اس عشق کی حد تو دیکھو کہ اس نے اپنی تکلیف کا نہ سوچا۔ اس نے میری رضا اور خوشی کی خاطر اپنے جسم کی بوٹیاں کاٹ کر تمہارے سامنے رکھ دیے۔ اے موسیٰ، اب تم مجھے خود بتاؤ، جو میرا بندہ میرے عشق میں خود سے بھی بے پرواہ ہے، اس سے کوئی سوال کرے اور وہ مجھ سے دعا مانگے تو میں اس کی دعا کیسے قبول نہیں کروں گا؟ اے موسیٰ، یہ میرا وہی بندہ ہے جس نے مجھ سے اس عورت کے حوالے سے سوال کیا تھا۔ میرے اس نیک بندے نے ہی اس عورت کے لیے اولاد کی دعا کی تھی، تو بھلا میں کیسے اس کی حاجت کو پوری نہیں کرتا؟ بس یہی وجہ ہے کہ میں نے اس کی قسمت میں لکھے کو پلٹ دیا۔ جو بندے میری خاطر اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے راضی ہو جاتے ہیں، میں ان کی بات کو کیسے رد کر سکتا ہوں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کی یہ بات سن کر بہت حیران اور خوش ہوئے۔ محترم عزیز دوستوں، اس چھوٹے سے قصے میں ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی میں جو بھی ہمیں عطا کر رکھا ہے، اس پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے اور دوسروں کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے۔ ہم لوگوں کو یہ پتہ نہیں رہتا ہے کہ کون سا عمل اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے اور آپ کا کام ہو جائے، اور جب بھی اللہ تعالیٰ کے لیے قربانی دینے کا موقع ملے تو اپنی جان بھی دینے سے پیچھے نہ ہٹیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستوں، ہمارے اس ہندی اسلامک چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ ضرور کریں۔ دوستوں، آج کی ویڈیو ہماری مکمل ہوئی، پھر ملتے ہیں ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دعاؤں کی گزارش۔ اللہ حافظ۔ اللہ ہمارا اور آپ کا حامی و مددگار ہو۔